حاصل پور کے نواحی علاقے شیخوان میں سابق وفاقی وزیر میاں ریاض حسین پیرزادہ کے ڈیرے پر نامعلوم کار سوار افراد نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں ڈیرے پر موجود ریاض پیرزادہ کے بھائی اور بھتیجے میاں علی عباس پیرزادہ محفوظ رہے، جبکہ ان کا ملازم اللہ رکھا بلوچ زخمی ہو گیا۔ فائرنگ کے بعد بھگدڑ مچ گئی اور علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اہل علاقہ نے اپنی مددات کے تحت فرار ہونے والے ملزمان کا تعاقب کرتے ہوئے گاڑی کا گھیراؤ کر لیا اور ایک ملزم جس کی شناخت نمبر گاڑی سمیت پکڑ کر BC505 غزنفر علی ولد منظور یوسف سکنہ بہاولپور کو پولیس کے حوالے کر دیا، جسے پولیس نے نامعلوم مقام پر منتقل کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔